अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अयाज़ अहमद है और आप मेरे चैनल देख रही हैं। आज हम बात करेंगे 8 फरवरी के इंतखाबात और उसके बाद की सूरत हाल जो है उस पे हम बात करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियोस को लाइक करें और ज़रूर अपने कमेंट सेक्शन में हमें बताएं कि आप क्या सोचते हैं मुख्तलिफ टॉपिक के हवाले से। 8 फरवरी के इंतखाबात के बाद जो है वो मुख्तलिफ सियासी पार्टीज़ की तरफ से जो है वो धांधली के इल्ज़ामात लगाए गए हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उन्होंने वाज़े तौर पे कह दिया है कि हमारी जो है वो 180 सीटें जो हैं उससे ज़्यादा है अकॉर्डिंग टू फॉर्म 45। फॉर्म 45 क्या है? फॉर्म 45 जो है वो फॉर्म है जो कि प्रिजाइडिंग ऑफिसर पोलिंग बूथ से इशू करता है, जिसमें उस पोलिंग बूथ के रिजल्ट होते हैं और यही रिजल्ट जो है वो फिर बाद में कंपाइल होते हैं और इससे फाइनल रिजल्ट इलेक्शन कमीशन इशू करता है। तो इस हवाले से उन्होंने कल इस्लामाबाद में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुख्तलिफ रहनुमा जैसे शानदाना गुलजार और शरफजन मरवत और सलमान अकरम राजा साहब, इन सब ने जो है वो उसे खिताब किया। इसके अलावा उस वक्त जो है वो पीटीआई के वो तमाम रहनुमा मौजूद थे जिन्होंने ये दावा किया है कि फॉर्म 45 के हवाले से उनकी जो रिजल्ट है उनको चेंज किया गया है और उनके साथ धांधली हुई है। इंटरनेशनल मीडिया ने इसको कवर किया है। इसके बड़े इम्प्लीकेशंस हैं। उसकी वजह ये है कि पाकिस्तान में सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाहिद जमात नहीं है जो कि इस इलेक्शन को मुतनाज़ा करार दे रही है, बल्कि इसके अलावा कल सिंध में एक बहुत बड़ा पावर शो किया है ग्रैंड डेमोक्रेटिक अलायंस यानी जीडीए ने। और पीर पगाड़ा साहब ने वहाँ पे खिताब करते हुए तो यहाँ तक कह दिया था कि अगर इमरान खान चोर है तो इसका मतलब है कि हम सब चोर हैं। सिंध में जो है वो आवाज़ें उठ रही हैं। हालांकि सिंध में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मोनोपली कंसिडर होती है क्योंकि उनकी जो एफिलिएशन है भुट्टो के साथ उसके हवाले से, लेकिन वो मिथ जो है वो गलत साबित हो रहा है। और आवाम की इतना जो क्राउड था उसकी वजह से जो है वो सवालात उठ रही हैं कि क्या सिंध अभी पीपल्स पार्टी का गढ़ रहा या नहीं रहा। इसके अलावा जो है वो कराची की सीट्स पे जो है वो मुतनाज़ा है। एमक्यूएम क्लेम करती है अपनी विन को, लेकिन वहाँ पे भी मसाइल का सामना करना पड़ रहा है। इसके अलावा खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हुकूमत बनाने के लिए जो है वो सिलसिला शुरू कर दिया मुलाकातों का और अली अमीन गंडापुर जो है उसको नॉमिनेट किया है एज अ सीएम फॉर खैबर पख्तूनख्वा। इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उमर अयूब को प्राइम मिनिस्टर की स्लॉट के लिए उसका इंतखाब किया है। इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज के दिन यानी 17 फरवरी को पूरे पाकिस्तान में प्रोटेस्ट की कॉल्स भी दी है और वो प्रोटेस्ट का सिलसिला शुरू हो गया जो अभी तक की इतलात आ रही थी उसके मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा है और बहुत ही सीनियर वकील है सुप्रीम कोर्ट के सलमान अकरम राजा साहब, उसको गिरफ्तार कर दिया गया है और उसके अलावा जो है वो दावा किया जा रहा है मुख्तलिफ सोर्सेज की थ्रू के शरफजल मरवत साहब जो है उसकी भी गिरफ्तारी की ऑर्डर जो है वो शायद निकल चुकी है, लेकिन ये अनकन्फर्म्ड रिपोर्ट है इस हवाले से। आज की जो अभी तक की सबसे बड़ी खबर है वो ये है कि कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत चड्ढा साहब जो है उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उन्होंने संगीन इल्ज़ामात लगाए हैं। उन्होंने ये बात की है कि रावलपिंडी डिवीज़न जिसमें 6 डिस्ट्रिक्ट्स हैं, उसमें अटक है, चकपाल है, जेलम है, रावलपिंडी है, मरी है और तलगन। 6 डिस्ट्रिक्ट्स जो है उसमें 13 सीट जो है उस पे उन्होंने कहा है कि जी 40,000 50,000 लीड से ज़्यादा लोग जो लीड वाले कैंडिडेट्स थे उनको हमने हरवाया है। ये बहुत बड़ी बात है और इसकी मिसाल नहीं मिलती पाकिस्तान की जो तारीख है उसमें। तो बहुत ही बड़ा प्रेस कॉन्फ्रेंस था। उन्होंने ये भी दावा किया है कि जी इसकी जिम्मेदारी जो है वो इलेक्शन कमिश्नर के ऊपर भी आती है और मुख्तलिफ और लोगों के ऊपर भी आती है और उन्होंने अपने आप को जो है वो गिरफ्तारी के लिए प्रेजेंट कर दिया गया है और वो गिरफ्तार हो गई है। इसके हवाले से जो है वो निगरान हुकूमत ने आला सतही इन्वेस्टिगेशन की कॉल दी है और वो जो है वो उसकी सिलसिला शुरू हो जाएगा। उसके बाद क्या होता है वो तो बाद में देखा जाएगा। अ,
پاکستان میں اس ٹائم پولیٹیکل اسٹیبلٹی کی جتنی ضرورت ہے اتنی شاید اس کی جو ہسٹری ہے اس میں اس کو نہیں ملی، اس کی ضرورت نہیں تھی ابھی تک۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان کی اکانومی جو ہے وہ کرمبل کر رہی ہے، ہماری فارن ریزرو جو ہے وہ اس ٹائم بہت کم ہے، اور ہم نے بیرونی قرضوں کا ایک بہت بڑا بوجھ ہے جو کہ ہم نے واپس کرنا ہے۔ یہ بوجھ کیسے واپس ہوگا جب ہماری انڈسٹریز جو ہے وہ اس طرح سے نہیں چل رہی جس طرح سے ہماری پروڈکشن ہونی چاہیے تھی، اور اس انڈسٹریز کے نہ چلنے کی وجہ سے ملک میں بے روزگاری ہے اور قرضوں کا ایک بوجھ ہے جو کہ حکومت نے ادا کرنا ہے۔ اگلی حکومت کس کی آئے گی، اس کے لیے ابھی تک جو ہے وہ مسلم لیگ سر فہرست جا رہی ہے، جو کہ دعویٰ کر رہی ہے کہ ہم پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کے حکومت بنائیں گے۔ پاکستان تحریک انصاف اس کو اسٹرکٹلی جو ہے وہ کاؤنٹر کر رہی ہے، اور وہ دعویٰ کر رہی ہے کہ نہیں، حکومت بنانا جو ہے وہ ان کا حق ہے، کیونکہ انہوں نے سب سے زیادہ سیٹیں لی ہیں۔ اگر اس طرح کا سلسلہ کنٹینیو ہوتا ہے، یہ احتجاجوں کا سلسلہ تیز ہوتا ہے مزید، تو کیا نئے الیکشنز ہوں گے؟ کیونکہ اپنے ناظرین کے لیے یہ بھی بتاتا چلوں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں اس ٹائم ایک درخواست دائر کی گئی ہے، اور اس میں یہ ریکویسٹ کی گئی ہے کہ سپریم کورٹ سے کہ وہ 8 فروری کے الیکشنز کو نل انوائٹ کر دے اور فریش الیکشنز کا اعلان کرے۔ اگر فریش الیکشنز کا اعلان ہوتا ہے تو کیا پولیٹیکل پارٹیز جو دھاندلی کا الزام کر رہی ہے، لگا رہی ہے اس نے، وہ اس بات کو ماننے پہ راضی ہو جائیں گی کہ نہیں؟ میرا نہیں خیال۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ نگران حکومت جو ہے وہ وہی رہے گی، جو ہمارا میکینزم ہے الیکشنز کا وہ وہی رہے گا، ریزلٹ کمپائلیشن کا جو ہمارا نظام ہے وہ وہی رہے گا۔ تو کیا وہ چیز ہے جو کہ چینج ہو جائے گی جس کی وجہ سے تمام لوگ جو ہے وہ اس پہ راضی ہو جائیں گے، اس رزلٹ پہ؟ فری اینڈ فیئر ہو پائیں گے کہ نہیں؟ کیونکہ بہت سارے انٹرنیشنل ادارے جو ہے وہ آلریڈی اس پہ بات کر چکے ہیں۔ الجزیرہ جو ہے وہ اس پہ کافی بات کر چکا ہے، دی اکانومسٹ میں بہت ساری باتیں جو ہے وہ اس کے حوالے سے ہوئی ہے کہ کیا پاکستان کی الیکشن جو ہے وہ فری اینڈ فیئر ہے کہ نہیں، اور جو دھاندلی کے الزامات ہیں یہ اس پہ باقاعدہ انٹرنیشنل کوریج ابھی مل رہی ہے پاکستان کے حوالے سے۔ پاکستان کی یہی جو اگر الیکشنز نئے نہیں ہوتے تو کیا کون گورنمنٹ بنا پائے گا؟ کیونکہ اس ٹائم لگتا ایسے ہی ہے کہ ایون مسلم لیگ جو ہے وہ بھی تھوڑا پیچھے ہٹ رہی ہے، اور پیپلز پارٹی جو ہے وہ بھی حکومت کو بنانے میں کوئی سنجیدگی کا اظہار نہیں کر رہی، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ جس طرح کے آگے جا کے جس طرح کی چیلنجز سے ان کو نپٹنا پڑے گا، وہ شاید جو ہے وہ ان کی سیاست کو جو ہے وہ بڑی مشکل میں ڈال دیں گے۔ تو کیا فریش الیکشن ہوں گے؟ میرا تو نہیں خیال کہ فریش الیکشنز ہوں گے۔ پھر پروٹیسٹ جو ہے جس کی کال ابھی تحریک انصاف نے بھی دی ہے، کل جے ڈی اے نے جو سندھ میں پروٹیسٹ کی تھی، میں نے آپ کو اس کی بات کی، اس طرح کی کیا اس میں تیزی آئے گی؟ کیونکہ اگر اس میں تیزی آئے گی تو ظاہری بات ہے پھر نگراں حکومت پہ مزید پریشر پڑے گا، اور ان کو شاید جو ہے وہ کچھ نہ کچھ دینا پڑے، اور ان صورتحال کو جو ہے وہ سنبھالنا پڑے۔ نیشنل یونٹی گورنمنٹ کی بات ہوئی، یونٹی گورنمنٹ جو ہے وہ بن نہیں سکتی۔ اس کیوں نہیں بن سکتی؟ بن اس لیے نہیں سکتی کیونکہ پاکستان تحریک انصاف نے پاکستان مسلم لیگ، پاکستان پیپلز پارٹی اور متحدہ قومی موومنٹ جو ہے ان کے ساتھ مل کے بات کرنے سے صاف انکار کر دیا ہے۔ اسد کیسر صاحب کی سربراہی میں، جو کہ تحریک انصاف کی لیڈر ہے، سینئر سیاستدان ہے، انہوں نے جا کے جو ہے وہ جمعیت علماء اسلام جو ہے ان کے ساتھ بات چیت کی ہے، اور ان کو ایک گرین سگنل بھی عمران خان کی طرف سے ملا ہے کہ وہ باقی پولیٹیکل پارٹی جو ہے ان کو بھی ان سے بھی بات چیت کا سلسلہ جو ہے وہ شروع کر رہی ہے الیکشن کے حوالے سے۔ تو یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ میرے خیال میں الیکشن کے جو انتخابات کے جو رزلٹ ہے، اگر وہ صحیح طرح سے سارٹ آؤٹ ہو جاتی ہیں اور کسی ایک جماعت کو میجورٹی مل جاتی ہے اور وہ حکومت بنا لیتی ہے، تو وہی حکومت جو ہے وہ بن سکتی ہے اس میں۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ کسی بھی اور حکومت کے بننے کے بعد جو ہے وہ اسٹیبلٹی نہیں آئے گی۔ کیوں اسٹیبلٹی نہیں آئے گی؟ کیونکہ آپ کو عوامی حمایت چاہیے ہوتی ہے، اور آپ کو ایک اسٹیبل گورنمنٹ چاہیے ہوتی ہے جس میں آپ پہ الائنسز کا زیادہ پریشر نہ ہو، آپ کے جو آپ کے ساتھ جو ملی ہوئی پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کا پریشر نہ ہو، تو آپ جو ہے وہ اکانومی کے لیے جو ہے وہ اسٹرکٹ میجرز لے سکتی ہیں۔
اگر اس طرح کا سلسلہ نہیں ہے تو پھر کوئی بھی گورنمنٹ جو ہے وہ مجھے نہیں لگتا کہ سال 2 سال سے زیادہ آگے چل سکے گی، اور یہ جو ہمارے ابھی کے جو اکانومی کے حالات ہیں وہ مزید گمبھیر ہوتے جائیں گے، اور ایونچولی جو ہے وہ اس کا کچھ اور سدباب کرنا پڑے گا۔ آگے کے حالات پہ ہم انشاءاللہ بات کریں گے، اور جو جیسے جیسے نئی چیزیں سامنے آتی ہیں اس پہ ہم بات کریں گے انشاءاللہ، اور کوشش کریں گے کہ آپ کے ساتھ ڈسکس کریں، اپنی رائے کا ضرور اظہار کریں کامنٹ سیکشن میں، اور آپ بھی ہمیں جو ہے وہ بتائیں۔ انشاءاللہ مزید پاکستانی سیاست کے حوالے سے جو ہے وہ بات ہوگی، اور انشاءاللہ آپ کو آگاہ رکھنے کی کوشش کریں گے۔ بہت شکریہ، دیکھتے رہیے میرے چینل کو۔ اللہ حافظ۔